शेख अब्दुर्रज़ाक बिन बदर वो ये वाक़या ख़ुद सुनाते हैं और कहते हैं कि एक शख्स मेरे पास आया और कहता है कि शेख मैं आपको अपना वाक़या बताता हूँ और सुनाता हूँ। कहते हैं कि शेख मैं आई वाज फाइनेंशियली वेरी पुअर वेरी वीक और मैं चाह रहा था कि बड़ी ट्राई की मैंने किसी तरह से पैसे कमाऊँ कुछ करूँ बट मुझे समझ नहीं आ रही थी। तो मैं फ्रस्ट्रेट हो गया और मैं कुछ करने के लिए तैयार हो गया। तो मेरा जो नेबर था वो रातों रात मालदार हो गया। तो मैंने उससे पूछा कि मुझे बताओ, तो उसने मुझे इग्नोर करता रहा। यानी मुख्तलिफ वीडियोज़ में ना वाक़या ये मैं जोड़ के बता रहा हूँ आपको। तो उसने कहा जब तुम हर काम करने के लिए तैयार हो जाओगे ना फिर आना मेरे पास। तो कहते मैंने बड़ी ट्राई की कि मैं कुछ कर लूँ लेकिन इस्टेब्लिश नहीं कर सका अपने आप को मैं। तो मैं उसके पास गया, उसने कहा तुम रेडी हो? रेडी। तो मैंने कहा फिर तुमने जो मैं कहूँगा वो करना है और ना नहीं करना, ठीक है? तुमने लॉयल्टी मुझे देनी है। उसने कहा ठीक है। उसने कहा कि एक पर्ची पे नाम लिखा और कहा कि ये नाम है, फलां फलां जगह पे जाओ, सी शोर के पास थी वो जगह, और कहा कि ये नाम बार बार पुकारना है वहाँ जाके उस टाइम पे जब सूरज बिल्कुल गुरूब हो रहा हो। जैसे ही डूबेगा ना तुमने पुकारना, जब तक डूबेगा तो ऑन द टॉप ऑफ योर लंग्स तुमने पुकारना है, ठीक है? यू हैव टू शाउट। वो शख्स कहता ठीक है, मैं चला गया। मैंने कहा क्या होगा देखते हैं। और उसने कहा ही इज़ द मास्टर, नेबर ने कहा। जब वो वहाँ पे गया उसने उसको नाम को पुकारना शुरू किया तो कहते हैं कि लो एंड बिहोल्ड आई वाज शॉक्ड टू सी अ क्रिएचर हु वाज नॉट अ ह्यूमन एंड नॉट अ एनिमल। इट वाज अ मिक्सचर ऑफ ह्यूमन एंड एनिमल, इट वाज अ बीस्ट टाइप क्रिएचर। उसने कहा कि तुमने मुझे पुकारा है, बताओ क्या चाहते हो? तो उसने कहा कि मुझे वेल्थ चाहिए, मुझे फेम चाहिए, मुझे पैसा चाहिए। तो उसने कुछ डिमांड्स रखी। अच्छा, एक वीडियो में तो एक आती है, कुछ मज़ीद में जहाँ तक मुझे याद आ रहा है मुख्तलिफ और भी आती हैं। उसने कहा कि तुमने 40 दिन के लिए फलां गार में जाना है, डीप इनसाइड दैट केव, जहाँ पे सनलाइट पहुँचे तक भी ना, और एक सुराख में एक होल, एक सर्कल में तुमने बैठना है और तुमने ये वर्शिप करनी है और तुमने उसी में तुम्हें से निकलना नहीं है फॉर 40 डेज। तुम्हें खाना वाला सब दिया जाएगा, यू हैव टू यूरिनेट इन दैट, यू हैव टू पास टूल इन दैट, हर चीज़ तुम्हें वहीं पे करनी है। उसने कहा ठीक है मैं करने को तैयार हूँ। तो उसने कहा कि तुमने अपने किसी महरम रिश्ते से ज़िना करना है, अपनी बिल्ला अपनी बहन, वालदा, बेटी, खाला, महरम से। उसने कहा ठीक है मैं तैयार हूँ। तीसरी चीज़ उसने कही कि तुमने आज से बाद नमाज नहीं पढ़नी। तो वो कहता है कि शेख हमारे पेरेंट्स ने हमें नमाज की इतनी आदत डाली हुई थी कि वी नेवर लेफ्ट सलाह इन आवर लाइफ। हम गाड़ी पे जा रहे हैं तो हम नमाज मुसल्ला पे जाके पढ़ लेते थे। तो पेरेंट्स ने ऐसी तरबियत की थी, नमाज हमारी घुट्टी में थी, हमारे ज़िंदगी का हिस्सा थी। तो जब उसने मुझे कहा तो नमाज, तो आई डोंट फैथम दिस फैक्ट कि मैं नमाज नहीं पढ़ाऊँगा। मैंने उससे कहा कि नहीं, ये मैं नहीं कर सकता, मैं नमाज नहीं छोड़ सकता। दैट एनिमल, दैट जिन स्क्रीम्ड एंड शाउटेड और वापस चला गया। ये कहता है कि मैं डर गया कि मुझसे क्या गलती हो गई। मैं भाग के आया, अपने नेबर के पास पहुंचा तो नेबर ने मुझे बड़ा गालियाँ दी हैं, लान तक, तो तुमने मेरे मास्टर को डिस्प्लीज कर दिया, तुम दफ़ा हो जाओ यहाँ से, और ये तो वो है और सब। बस शेख के पास उसने कहा शेख मेरी नमाज ने मुझे बचा लिया। और शेख ये तफसीर कर रहे थे इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, नमाज बे है बुराई से होते, उसके अंदर ये वाक़या सुनाया। किस शेख के पास गए? शेख अब्दुर्रज़ाक बिन बदर थे। अच्छा, शेख अब्दुर्रज़ाक बिन बदर शेख मुस्लिम बात के बेटे और मस्जिद नबी में जो होते हैं, ये लाइव माशाल्लाह उनकी वीडियोस अभी आप देख सकते हैं यूट्यूब पे। और ये वाक़या यूट्यूब पे भी कुछ यानी शॉर्ट पड़ा होगा, डिटेल में शायद नहीं पड़ा। सो दीज म्यूजिशियंस, these people, even people in politics, even people who want fame, even people who want power, they make sacrifices. ये इतनी गंदगी करते हैं ना, they यानी sell their souls to devil, ठीक है? Not all of them, but अगर आप यानी अगर हमें पब्लिकली अनाउंस करने का मसला ना होता ना तो हम नाम लेके बताते हैं कौन कौन से पॉलिटिशियंस। और मैं पाकिस्तान की भी बात नहीं कर रहा, मैं इंटरनेशनली बात कर रहा हूँ कि वो सर्टेन वर्शिपर्स हैं और वो के साथ सेक्रीफाइस करते हैं। एंड दे प्रमोट होमोसेक्सुअलिटी, they promote satanism, they promote pedophilia, they promote every kind of filth on the face of this earth. जो बंदा अल्लाह से करीब होना चाहता है ना, और जो इंसान ये चाहता है कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए और वो उसके लिए एफर्ट कर रहा है उसके करीब जाने के लिए, जो मुखलिस है, बाकी की बात मैं नहीं कर रहा जो गुनाहों में नहीं, जो अल्लाह की तरफ बढ़ना चाहता है, जो भी मोहब्बत उसकी अल्लाह से मोहब्बत के साथ टकराना शुरू करेगी ना, या उसके करीब आना शुरू हो जाएगी या उससे बढ़ जाएगी, अल्लाह उसकी मोहब्बत को तोड़ के रख देंगे उस चीज़ की। कैसे? उससे वो चीज़ छीन के, वो चीज़ उसको धोखा दे देगी, वो चीज़ उससे जुदा हो जाएगी, वो चीज़ उसके काम नहीं आएगी।
تاکہ اس بندے کی محبت اللہ کے لیے خالص ہو جائے اور یہ اللہ والا بن جائے. اللہ اکبر. اینڈ دس از اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ہاؤ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میکس اس ہز فرینڈ. ہمارے دل کو خالص کرنا چاہتے ہیں. تو میں اور آپ دیکھیں واللہ العظیم, میں اور آپ سے لسٹ بنائیں کہ میرے اولاد کی محبت کیا اللہ کی محبت سے ٹکرا رہی ہے؟ نہیں یار, ٹکرا تو نہیں رہی, مگر اللہ کی محبت سے بھی اوپر ہے. تو پھر ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد کے معاملے میں ٹیسٹ کرے. ہر محبت کو اللہ کی محبت کے نیچے رکھیں میرے بھائی اور بہنوں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو دکھوں کا سامنا نہ کرنا پڑے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میں کسی کو دوست بناتا, خلیل بناتا, تو میں ابو بکر صدیق کو بناتا. بٹ اللہ ہیز چوزن می ایز ہز خلیل. اللہ نے مجھے اپنا دوست بنا لیا, میں نے اپنے اللہ کو دوست بنا لیا. اللہ اکبر. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں, although he was very good with people, he was very loving, he used to love Aisha and Abu Bakr and Ali bin Abi Talib and Hassan and Hussein and Fatima and Usman ibn Affan. He used to love them a lot. لیکن اتنی نہیں کہ اللہ کی محبت سے ٹکرا جائے. جب اسامہ بن زید پیارے لاڈلے صحابی اور کہا یا رسول اللہ عورت سے چوری ہو گئی ہے, اس پہ کوئی کائنڈلی سفارش, غصے میں آ گئے, لاڈ کو سائڈ پہ کر دیا. اللہ سے محبت خالص تھی. یہ تو وجہ ہے کہ حضرت عائشہ کہتے ہیں جب ہر محبوب اپنے عاشق کے پاس چلا جاتا تھا تو اللہ کے نبی اپنے محبوب کے پاس چلے جاتے تھے, اللہ تعالیٰ کے پاس. اور یہ تو وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف بلایا اور اللہ کے نبی کے آخری دن تھے, تو مسواک کی کہ میں اپنے رب سے ملنے جا رہا ہوں. میرے منہ سے بیڈ اور ڈور ویسے تو آتی ہی نہیں تھی, لیکن صاف ہو کے جاؤں میں. اور پھر آخری مومنٹ میں کیا کہا, اللہم برفیق الاعلیٰ, اللہم برفیق الاعلیٰ, یا اللہ آئی وانٹ یور کمپینینشپ, آئی وانٹ دا کمپینینشپ آف دا موسٹ ہائی. سو ہر محبت کو نیچے رکھیں اللہ کی محبت سے, تب ہی انسان خلت کے درجے پہ اور خلیل کے درجے پہنچتا ہے. المرء علی دین خلیلی فلینظر احدکم من یخالل. یہ تو حدیث ہے کہ انسان اپنے نا بیسٹ فرینڈ کے دین پہ ہوتا ہے, اپنے قریبی دوست کے دین پہ ہوتا ہے. تو اس کو چاہیے کہ وہ دیکھے کہ کس کو اپنا قریبی دوست بنا رہا ہے. تو جو خلیل ہوتا ہے نا, وہ عام دوست نہیں جس کے بس ایکوینٹنس ہے یا جو جیسے ملا, نہیں, وہ بندہ جس کے ساتھ چڈی بڈی نہیں ہوتے, وہ ہوتا ہے. اور خلیل سے پھر ایک اوپر کا درجہ ہے جو کہ ولی کا درجہ ہے. اور ولی کے جب ہم نام سنتے ہیں تو ہمارے عوام الناس کے ذہن میں وہ جو نہیں بڑی بڑی داڑھیوں والے اور وہ پورا گرین لباس پہنا ہوا, یا پورا اورنج لباس پہنا ہے, یا پورا پتہ نہیں کس طرح کا, یہ کچھ پہنا ہی نہیں ہے. بابا ننگے شاہ تو بابا فلاں شاہ تو پتہ نہیں منگالی بابا اور کیڑے بابا, تو اس طرح کے لوگ نہیں. ولی کی یہ چیز نہیں ہے کہ کوئی جبے پہنے ہو یا کوئی لوگ آگے پیچھے دھمال ڈال رہے ہوں یا لوگ ہاتھ چوم رہے ہوں سجدے. ناٹ ایٹ آل. Most of the 99% of the awliya are not famous at all. They are scattered amongst people. They are common people. Sometimes even they don't know کہ وہ اللہ کے ولی ہیں, ان کو بھی علم نہیں ہوتا. اور یہ تو وجہ ہے کہ سبحان اللہ, this is very scary. Why? Because آپ کو نہیں پتا اللہ کا کون ولی ہے اس دنیا میں. کوئی ہم سے انسان ہو جو اللہ کا ولی ہو اور آپ اس سے پنگا لے بیٹھے ہیں یا اسے تنگ کر بیٹھے ہیں. اس لیے تو حدیث قدسی میں آتا ہے کہ من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب. جو میرے دوست کو تنگ کرے گا نا, جو میرے دوست کو, میرے ولی کو نقصان پہنچائے گا, تو میری اللہ رب العالمین کے ساتھ اس کی جنگ ہے, وہ تو تباہ ہو گیا. پھر علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیز ہڈن 2 things. اللہ نے 2 چیزیں چھپا کے رکھی ہوئی ہیں. نمبر 1 ہز پلیجر ان ہز گڈ ڈیڈس, کہ کس نیک عمل میں ہو اس کو جو ہے نا اس کو انسان کو اللہ کے پلیجر کا, اللہ کی رضا کا پرومس مل جائے اسے, کہ کس عمل میں چھپا ہوا ہو, تو اس لیے تمام اعمال انسان کریں. اور دوسری چیز, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیز ہیڈن ہز اولیاء, اللہ نے اپنے اولیاء کو چھپا کے رکھا ہے. اور ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہاؤ مینی نیشنز ور ڈسٹرائڈ, کتنے ہی قومیں تھیں جو تباہ کر دی گئی ہیں بیکاز ایک ولی تھا جو ان کے خلاف تھا, اور کتنی قوموں کو بچا لیا گیا ہے کہ ایک ولی تھا جو ان کے ساتھ تھا. اللہ اکبر. یہ اللہ تعالیٰ کرتے ہیں. تو 2-3 چیزیں جو ہم کر سکتے ہیں ٹو بیکم دا ولی آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ٹو بیکم ہز فرینڈ, ٹو بیکم ہز خلیل, از نمبر 1 ورشپ ٹو دا ایکسٹینٹ دیٹ ہی ٹیسٹس دا سویٹنس آف عبادہ. اللہ تعالیٰ کی جو انسان اتنی عبادت کرے کہ اس کو اس عبادت کے نتیجے میں لذت الایمان یا حلاوت الایمان ملنا شروع ہو جائے, سویٹنس ملنا شروع ہو جائے کہ انسان عبادت کرے.
جیسے حدیث میں آتا ہے, اس کی جو میں نے حدیث پڑھی اس کا ہی اگلا پارٹ ہے, وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت به. کوئی بھی چیز اللہ کے قریب اتنا نہیں کرتی جتنا فرائض کرتے ہیں, اس حدیث میں آتا ہے. یعنی وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت به, کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کے قریب اتنا نہیں کرتی انسان کو جتنا فرائض کرتے ہیں. اور فرائض پہ عمل کرنے کے بعد وہ کیا کرتا ہے, وما یزال العبد یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ. اور پھر انسان یہ کرنے کے بعد نوافل کی پابندی کرنے شروع ہو جاتا ہے اور رب کے سامنے ساتھ ٹائم گزارتا ہے. نفل قرآن, نفل ذکر, قرآن, نوافل پڑھ رہا ہے, نفل صدقہ, نفل عمرے, نفل حج کر رہے, عبادت. حتیٰ کتنی بات کرتا ہے, حتیٰ احبہ, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حتیٰ کہ میں اسے محبت کرنا شروع ہو جاتا ہوں. اللہ اکبر.